عظیم خوان صاحب محمد یوسف صاحب اور بھائی محمد انی صاحب آپ کے ساتھ ساتھ محمد ارمان صاحب اور محمد تنویر دیمو صاحب مائی محمد وقاص صاحب محمد زبیر بھائی آپ کے حکم پر میں حاضر ہوں پاکستان کے ممتاز اور معروف ثناخواں تشریف لائیں گے انشاءاللہ آج کے پروگرام میں خصوصی کتاب خطیب اہل سنت حضرت علامہ مولانا حافظ عبد الرحمن نقشبندی صاحب آپ کا خصوصی کتاب ہوگا کچھ ہی دیر کی بات ابھی ابھی میری بات ہوئی ہے آپ بھی کچھ ہی منٹوں کے بعد تشریف لے آئیں گے بھائی عادل اسلم عوان عادل اسلم قادری صاحب حاضری پیش کریں گے بھائی وقار اعظم قادری صاحب اور بھائی نبیل حسن صاحب اور بھائی محمد غلام علی قادری صاحب یہ سنا خان آج کی محفل میں حاضری کا شرف حاصل کریں گے تلاوت کے لیے میں عرض گزار ہو رہا ہوں میرے پاکستان کا بڑا خوبصورت نام ہے آنکھیں نہیں ہیں مگر ظاہری آنکھیں نہیں ہیں مگر حضور نے آپ کو عشق سے بھی نوازا ہے اور قرآن اور صاحب قرآن سے بھی نواز رکھا ہے میں انتہائی ادب کے ساتھ ملتمس ہو رہا ہوں قاری انوار قصوری صاحب آپ سے ملتمس ہو گیا مائی کا حسن بنے آقا و مولا کی عظیم اور بلند بارگاہ میں اللہ رب العزت کی دارے بے عیب اور عظیم کتاب کی تلاوت کا شرف حاصل کیجیے گا میں تھوڑا سا آپ کو بتاتا چلوں قرآن سن کے سبحان اللہ کہنا وہ حکم خدا بندی ہے رب فرماتا ہے قرآن اب سنو تاکہ تمہارے اوپر رحم کیا جائے اللہ قرآن کے ایک ایک لفظ پہ گھر پہ دس دس نیکیاں عطا کرتا ہے اب آپ کیسے سنیں گے یہ تو چھوٹا سا ماحول ہے یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکراً کثیراً یا تحیتهم یوم یلقونه
وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ بِأَنَّ لَهُمْ